حضور، السلام. آپ کیا کرتے ہیں جب آپ جب آپ کے اسپیئر ٹائم ہوتے ہیں؟ ہیں آپ کیا کرتے ہیں جب آپ کے اسپیئر ٹائم ہوتے ہیں؟ اسپیئر ٹائم ہوتے ہیں سوتا ہوں سوتا ہوں، کھانا کھاتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے ٹی وی دیکھ لیتا ہوں، خبریں سن لیتا ہوں، تھوڑا سا اخبار پڑھ لیتا ہوں، بس اتنا ہی اسپیئر ٹائم ہوتا ہے.